بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من
من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تعتيهم من آيات من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في دلال مبين ويقولون متى هذا الوعد وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينصرون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرخدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في
في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أن خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وبللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يعقلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون آمنا بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسول النبي الكريم مومنین سے گزارش کی جاتی ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ خلو اللہ کا ثواب جناب میر ناصر علی ابن میر امداد علی اور جملہ مومنین و مومنات کی ارواح کو پہنچے
الفاتحة. بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں، بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں، بادِ حسین کس نے کہا میں یتیم ہوں. مقتل سے آ رہی تھی صدا میں یتیم ہوں، مقتل آ رہی تھی صدا میں رو کر کہا سکینہ نے لاش حسین پر، رو کر کہا سکینہ نے لاش حسین پر، اب جا کے یہ یقین ہوا میں یتیم ہوں، اب جا کے یہ یقین بابا کے ساتھ گھومنے پھرنے کی عمر تھی، ٹوٹا ہر ایک خواب میرا میں یتیم ہوں، ٹوٹا ہر ایک خواب میرا میں یتیم ہوں، جو ہے وہ ظلم کرتا ہے مجبور جان کر، جو ہے وہ ظلم کرتا ہے مجبور جان کر، شاید یہی ہے میری خطا میں یتیم ہوں، شاید یہی ہے میری خطا میں یتیم ہوں. بولی سکینہ شمر سے بولی سکینہ شمر سے کانوں پہ رکھ کے ہاتھ، گوہر نہ چھین بحر خدا میں یتیم ہوں، گوہر نہ چھین بحر خدا میں
ضرور
پور لانے علی کا حصہ کرتے ہیں امام وقت کا. سلام محمد وار شبیر
Ah!
पे चला मैं हुसैन खाटो मेरा खुश्क बता मैं हुसैन खाटो ना मेरा खुश्क गला मैं हुसैन ऐशा गला मैं हुसैन हूँ महसूस हो रहा है के मक्तल से आज भी आवाज आ रही है गला मैं हुसैन गुजी बावक्त असर सदा मैं हुसैन शानों के मैं पिता भैया हमारे हाथ तो बेकार हो गए तुम हाथ हो के जाफर तैयार हो गए तुम हाथ हो के जाफर तैयार हो गए सुनकर सदाए हजरत शब्बीर नामदार सर्रत के पाए शह पे ये बोला वो जीर खा तशरीफ आप लाए जाए तशरीफ आप लाए जाए जी चाहता है ये के निसारे हुजूर हो किस तरह उठे ये तकरो चो चोर हो किस तरह उठे ये तकरो चो चोर हो क्या दूर है
شخ ضرب گرز سے یا شاہ بلا کروٹ بھی اب تو لے نہیں سکتا خیر کروٹ بھی اب تو لے نہیں سکتا خیر آتے ہیں بولنے میں جراحت پھٹے ہوئے دیکھے حضور میرے بازو کٹے ہوئے دیکھے حضور میرے بازو کٹے ہوئے دیکھے حضور میرے بازو کٹے ہوئے مورت کے منہ پہ کرنے لگے شاہ خشک سال عباس میں کن آنکھوں سے دیکھوں تیرا یہ حال اس دم تمہیں مجھ اس دم بھی ہے تمہیں میرے آداب کا خیال جب سے گاؤں گے ہم تجھ سے ہوئے گا ملا جب سے گاؤں گے ہم تجھ سے ہوئے گا ملا صدقے حسین تیرے تنے پاش پاش کے ایک بار ہم کو گرد تو پھر نہیں دلاش کے ایک بار ہم کو گرد تو پھر نہیں دلاش کے یہ سن کے اس دلیر نے ایک سرد آہ کی مشکیزے پہ تڑپ کے بحسرت نگاہ کی وہ شرم سے چھپا لیا گودی میں شاہ کی حالت تباہ ہو گئی ہے در کے ماں کی حالت تباہ ہو گئی ہے در کے ماں کی جب دل کو بے کرنی ہو تو کس طرح کل پڑے سالوں پہ شکیا مجھے آنسو نکل پڑے سالوں پہ شکیا مجھے آنسو نکل پڑے فرمایا شہنے کس لیے روتے ہو زازا لوگ لو اب کچھ اپنا حال کہو تم پہ میں نثار کیا جیت ہے بنی جو تڑپتے ہو بار بار کیا تو چلی نے کیا وقت آخا سے چھوٹنے کا خلق غلام کو پاؤں گا شہ مقام کو پاؤں گا پاش گرد و مقام کو پاؤں گا پاش گرد و مقام کو یہ کہتے تھے پھر گئی آنکھوں کی پتلیاں ہچکی کے ساتھ آ گئی سوکھے لبوں پہ جان حسرت سے دیکھ کر طرف شاہ انس جا دنیا سے کوچ کر گئے عباس نوجوان دنیا سے کوچ کر گئے عباس نوجوان دنیا سے کوچ کر گئے عباس نوجوان چھوڑا جلی نے سا شہ مشرق مر گیا عاشق حسین کا یہ پھول اٹھا کے مر گیا عاشق حسین کا یہ پھول اٹھا کے مر گیا عاشق حسین کا چلوں جو کربلا میں بہتر کا ہو چکا پیوند بے قصوں کی
بدر کا ہو چکا اور پا گیا حسین یہ لشکر کا ہو چکا اور فاتحہ حسین یہ لشکر کا ہو چکا خبروں پہ شور آلے پیغمبر کا ہو چکا خبروں پہ شور آلے پیغمبر کا ہو چکا مثلِ چراغ بوری غریباں پر دل جلا پھولوں کے ساتھ خبروں پا لگتے جگر چڑھا پیاروں کے بود و باش کے بے ساختہ پکارے گلے جو پکڑ گیا بے ساختہ پکارے گلے جو پکڑ گیا میں وہ پردہ ہمارے کدھر گئے بے پردہ ہو گیا گلے بے پردہ ہو گیا مقدار کے آس پاس بیووں کی تھی فوا زینب جمیلہ حد پار دھرے کرتی تھی بیان تین دن سے تمہاری ہم شے تین دن سے تمہارے اللہ ہمیں بات بھی پوچھی نا اپنے زندہ پوچھنا میں جانتی تھی شہر بسا ہوگا بھائی کا ہوگا ہو جو خبر پہ ساری خدائی کا ہوگا ہو جو خبر پہ ساری خدائی کا چیلوں کروں گے دھو کوئی نہیں سہرا کی جائے گا کوئی نہیں سہرا کی جائے گا اپنے کو آپ ہی پلنا بھی لیتی ہوں اور اپنے دل کو آپ ہی بھی دے چہلوں تو کر چکی میں دل افگار یا حسین اب روضہ کس طرح سے ہوتا ہے اب روضہ کس طرح سے ہوتا ہے یا حسین بیٹا بھی اور میں بھی ہے آخر کبھی تو آئیں گے آخر کبھی تو آئیں گے کان سانے پروردگار اس دم تو صاحبہ بھی نہیں ہے مزار زینب پکاری
ਕੋਈ ਕੂਚ ਕਾਂ ਸਾਮਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਕਾ ਵਿਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਸ਼ਹਿਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਕਾ ਵਿਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਮਾਂ ਬਰਾ ਹੁਸੈਨ ਸੁਨਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਕਾ ਮਕਾਮ ਖੱਦ ਕਾ ਮੈਦਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਹੁਣ ਕਾ ਮਕਾਮ ਖੱਦ ਕਾ ਮੈਦਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁਸਾਫਿਰੋ ਕੋ ਮੇਰੇ ਮੌਸਮੀ ਪਸੰਦ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਜਿਸ ਜ਼ਮੀਨ ਕੋ ਬਸਤੀ ਨਹੀਂ ਐ ਕਰਬਲਾਏ ਸਰਵਰੇ ਦਿਲਗੀਰ ਅਲਵਿਦਾ ਐ ਖਤ ਗਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ਬੀਰ ਅਲਵਿਦਾ ਐ ਖਤ ਗਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ਬੀਰ ਅਲਵਿਦਾ ਐ ਖਬਰੇ ਇਬਨੇ ਸਾਹਿਬੇ ਸ਼ਬੀਰ ਅਲਵਿਦਾ ਐ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜਾਤੀ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਅਲਵਿਦਾ ਐ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜਾਤੀ ਹੈ ਸ਼ਬੀਰ ਅਲਵਿਦਾ ਕਿਆ ਬੇਨਸੀਬ ਹੈ ਨਵਾਸੀ ਰਸੂਲ ਕੀ ਤੁਮਨੇ ਮੁਜਾਵਰੀ ਨਾ ਹਮਾਰੀ ਖਬਰ ਭਈਆ ਉਠੋ ਕਜਾਵੇ ਮੇ ਤੁਮੀ ਬਿਟਾ ਭਈਆ ਮੈਂ ਬੇਨਕਾਬ ਹੋ ਰਹਿ ਗਈ ਭਈਆ ਮੈਂ ਬੇਨਕਾਬ ਹੋ ਰਹਿ ਗਈ ਰੋ ਕੇ ਖਾਨਾ ਖਾਲੀ ਹੈ ਗੋਦ ਭਾਵੀ ਗਿਆ ਖਾਲੀ ਹੈ ਗੋਦ ਭਾਵੀ ਗਿਆ ਸਰਦਾਰ ਸਾਰੇ ਕਾਫਲੇ ਕੇ ਆਗੇ ਹੋ ਤਿਆਰ ਤਿਆਰ ਕਾਰਵਾਂ ਕਬ ਸੇ ਤੁਮੀ ਪੁਕਾਰ ਰਹੀ ਹੂੰ ਮੈਂ ਖਸਤਾਨ ਹੈ ਹੈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਤੇ ਹੈ ਹੈ ਜਵਾਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਹੈ ਹੈ ਜਵਾਬ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਤੇ ਸ਼ਾਇਦ ਭਈਆ ਗਲੇ ਲਗਾ ਲੋ ਦੋ ਦਾਮ ਸੁਏ ਬਤਾ ਭਈਆ ਗਲੇ ਲਗਾ ਲੋ ਦੋ ਦਾਮ ਸੁਏ ਬਤਾ ਆਈ ਨੀ ਦਾਸੀ ਧਾਰ ਖੁਦਾ ਆਈ ਨੀ ਦਾਸੀ ਧਾਰ ਖੁਦਾ ਸੁਣਾ ਕੋ ਮੇਰੀ ਸੁਰਾ ਕੋ ਮੇਰੀ ਸਿੰਧ ਸੇ ਵੀ ਪਿਆਰ ਕੀ ਜਿਓ ਗਾ ਸਵਾਪਾ ਤੇਰੇ ਬੀਮਾਰ ਕੀ ਹੋਗਾ ਸਵਾਪਾ ਤੇਰੇ ਬੀਮਾਰ ਹੋਗਾ ਸਵਾਪਾ ਤੇਰੇ ਬੀਮਾਰ ਕੀ ਜਿਓ ਜ਼ਮਾਨਾ ਬੁਲੰਦਰ ਸਲਾਵਾਤ ਬਰਾਏ ਦੀਗਰ ਸਲਾਵਾਤ سورة الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين طه ياسين ورحمة للعالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على من قال هذه الكلمات: يا مالك الملك، يا حازم الأحزاب، يا مفتح الأبواب، يا مسبب الأسباب، سبب لنا سببا لا نستطيع له طلبا، بحق لا إله إلا الله وبحق محمد رسول الله. وعلى سيد المطهر وإمام المظفر وشجاع الغضنفر أبي شبير وشبر أبي الحسنين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، لا سيما على بقية الله الأعظم الحجة الثاني عشر المهدي المنتظر. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وهو أصدق الصادقين: بسم الله الرحمن الرحيم. قضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. اللهم صل على محمد. قبل اس کے چند باتیں عرض کروں، آپ حضرات کی خدمت میں گزارش گزار ہوں، ایک مرتبہ سورہ ہم تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم و مقبول داخل اہل بیت میر ناصر حسین المعروف صادق بھائی کے لیے اس انفر اطاعت خدا کے ساتھ اطاعت والدین کو رکھا، جو کیفیتیں اعمال کی قبولیت کے لیے توحید کے لیے بیان کیا وہی تمام تر شرائط اطاعت والدین میں رکھا. اب آپ دیکھیں عرف کیا کہتا ہے، مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، روایتوں میں آل محمد نے کیا کہا وہ میں بیان کر رہا ہوں. امام ساتویں امام
باب الحوائج امام موسی کاظم علیہ السلام. نے فرمایا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, امام فرماتے ہیں میرے جد اعلی پیغمبر کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. امام نے کیا فرمایا جس کا امام نے بھی قول کو نقل کیا, حق الوالدین مشتق من حق اللہ, ماں باپ کا حق خدا کے حقوق سے نکلا ہوا حق ہے. امام نے فرمایا کہ اگر کسی بندے کو دیکھو کہ اس کے اندر وحدانیت کی تعظیم و احترام کتنا ہے, تو اس کا تعلق اس کے ماں باپ کے ساتھ کتنا ہے وہ غور کرو. جتنا اپنے ماں باپ کو وہ عزیز رکھتا ہے, گویا وہ خدا کو اتنا عزیز رکھتا ہے. اس لیے کہ جب رب مجازی کا احترام نہیں کر سکا تو رب حقیقی کا کیسے کر سکتا ہے. لہذا گھر کے حالات کو دیکھو. یاد رکھیے گا, میرا جملہ نہیں ہے, سید الشہداء سلام اللہ علیہ نے فرمایا خطبے میں, کثرت عبادت پہ نہ جاؤ. یہ اتنا بڑا مصلی ہے, یہ شعبان رمضان رجب شوال ذیقعد کے روزے رکھنے والا ہے, تسبیح پڑھنے والا ہے. امام نے کثرت سجود کثرت صلات پر نہ جاؤ, بلکہ یہ دیکھو شریعت میں جو آل محمد نے بیان کیا ہے وہ اپنے گھر میں انجام دیتا ہے یا نہیں دیتا. باہر متقی کہلانا کمال نہیں ہے, گھر کی خواتین کہیں کہ یہ مولا کا چاہنے والا ہے, اولاد کہیں کہ یہ مولا کا ماننے والا ہے, یہ سب سے بڑا کمال ہے. باہر والے تو باہر والے ہوتے ہیں. لہذا امام نے کہا گھر کو دیکھو, اس سے توحید سمجھو, اس سے احترام سمجھو. اب ساتویں امام کہتے ہیں پیغمبر نے کہا, کیا کہا, اس کے گھر کو دیکھو, اولاد کے باپ کے ساتھ روابط کو دیکھو. پیغمبر نے فرمایا خبردار, کوئی بھی اولاد اپنے والد کا نام لے کر آواز نہ دے, کبھی بھی نام لے کر آواز نہ دیں, چاہے مذاق ہو یا سنجیدگی ہو, چاہے آپ کو پسند ہو یا پسند نہ ہو. رسول کو پسند نہیں ہے, رسول کو پسند نہیں ہے کہ کوئی بیٹا اپنے باپ کو نام سے پکارے. اس میں آپ کا تعلق نہیں, پیغمبر کو پیغمبر راضی نہیں ہے کہ کوئی بیٹا میری امت کا اپنے باپ کو اس کے نام سے پکارے. اس کے بعد کہتے ہیں کہ جب باپ چلے تو آگے کبھی نہ چلنا, باپ کے ہمیشہ باپ کے پیچھے چلنا. اب اس مورد پر امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, میں چوتھے امام کے ساتھ یعنی پدر بزرگوار کے ساتھ, پانچ امام فرماتے ہیں میں اپنے والد علام کے ساتھ مدینے کی گلی سے گزر رہا تھا, بازار کی طرف جا رہا تھا, میں نے دیکھا میرے بابا یعنی چوتھے امام کلام کرتے ہوئے رک گئے, چہرہ متغیر ہوا, رخ موڑے اور آگے چلنے لگے. میں پیچھے سے دیکھ رہا تھا, کیا دیکھا, ایک بیٹے نے اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ کر کھینچ رہا تھا, بس اتنا امام نے دیکھا. پانچویں امام فرماتے ہیں میں گواہی دیتا ہوں میرے بابا جب تک دنیا میں رہے اس بیٹے سے کلام نہیں کیا, اس بیٹے سے کلام نہیں کیا. اب سمجھ میں آیا, جس کو اپنے ماں باپ کا احترام نہیں وہ امام وقت کا نہیں کر سکتا. لہذا اپنے والدین کے احترام سے اطاعت و امام کو بھی سمجھیں.
معمولی گفتگو نہیں ہے عزیزوں. تیسری چیز پیغمبر نے فرمایا جب باپ کسی مکان پر پہنچ جائے نشست اختیار کرنے والا ہو تو باپ پر سبقت نہ کرنا، پہلے باپ بیٹھ جائیں تب تم بیٹھنا. پیغمبر نے آداب بتائے باپ کا احترام. آخری چیز پیغمبر نے ایک بڑا سا قانون دیا، اس لیے کہ ثقافتیں کلچر جو ہوتا ہے شہروں میں بدل جاتا ہے، کبھی رنگ کے اعتبار سے کبھی لباس کے اعتبار سے، لیکن پیغمبر نے کلی قانون بیان کیا. سات امام کہتے ہیں میرے جد اعلی پیغمبر نے فرمایا معاشرے میں ہر وہ کام جس کو برا کہا جائے وہ کبھی اپنے والد کے لیے انجام نہ دینا. کتنی امام نے اور پیغمبر نے وضاحتیں کی ہے کہ باپ کا احترام کرو اور باپ کے ساتھ رہو، لیکن باپ کا احترام ہر وقت رکھنا. اب امام فرماتے ہیں دعاء الاب لولدہ اور دعاء الوالد لولدہ کدعاء النبی لامتہ، باپ کی دعا بیٹے کے لیے ویسے ہی ہے جیسے کوئی نبی اپنی امت کے لیے دعا کرتا. کبھی کوئی پریشانی ہو ماں باپ کے پاس آ کر کو میرے حق میں دعا کرے تو اللہ ان تمام مشکلات کو آسان کرے. حد ہو گئی جب ایک پریشان آدمی امام کے پاس آ کر کہتا ہے نہ میرے ماں باپ ہے، میں عالم طفولیت سے یتیمی میں گزار رہا ہوں، ان کی نہ قبریں معلوم ہے کچھ نہیں معلوم ہے، تو امام کہہ سکتے تھے کہ ہمارے حق سے دعا کر لو، لیکن امام نے کہا قبر کا نقشہ بناؤ، اپنے ماں باپ کے ذریعے سے دعا کرو قبول ہو جائے گی. کتنا امام نے اہتمام کیا ماں باپ کے لیے، کتنی عزت و احترام بتایا ماں باپ کا، اور کہا ساتھ امام فرماتے ہیں خبردار ایاکم، خبردار آگاہ ہو جاؤ بے دعوت الاب کہ تمہارا باپ تمہیں نفرین کرنے لگے، تم سے چڑھنے لگے، ناراض ہو جائے، اس سے بچ کر رہنا. کمولا کیوں؟ تو معصوم نے فرمایا فَإِنَّهَا أَحَدٌ مِّن سُعُوف، اس لیے کہ تلواروں میں سے ایک ایسی تلوار ہے جس کا ضرب جسد کو نہیں بلکہ ایمان کو بھی ختم کر دیتا ہے، خالق و مخلوق کے رشتے کو بھی ختم کر دیتا ہے. لہذا باپ کا احترام کرو، باپ کی نفرین سے پرہیز کرو، باپ کی اطاعت کرو. یہاں تک کہ روایتوں میں آیا ہے باپ وہ ہے کہ تمام جنتیں ماں کے قدموں میں، بڑا جملہ غور سے سنیے گا، تمام تر جنتیں ماں کے قدموں میں، اس جنت میں جانے کے لیے رضا والد ہونا ضروری ہے، بغیر باپ کی رضایت کے اس جنت میں نہیں جا سکتے. اللہ نے آل محمد نے باپ کے احترام کو آگے بڑھایا اور بیٹوں سے جوانوں سے کہا یاد رکھو تم اپنے ماں باپ کے فرما بردار ہو تو اللہ ثواب کیسے بانٹے گا. جملہ سنیے گا، امام فرماتے ہیں اگر کوئی فرما بردار بیٹا محبت سے باپ کے چہرے کو ایک لمحے کے لیے دیکھ لے، ایک لمحے کے لیے باپ کے چہرے کو فرما برداری میں آ کر باپ کے چہرے کو دیکھ لے، تو پیغمبر نے کہا اس کے حق میں ایک حج جو کہ قبول ہو چکا ہے اس کا ثواب دیا جائے گا. ایک نگاہ باپ کو دیکھنے پر ایک حج مقبولہ کا ثواب. کسی نے صحابی نے کہا مولا اگر میں باپ کو دن میں کئی بار دیکھوں، تو پیغمبر نے جملہ کا ارشاد فرمایا کہ جتنی مرتبہ دیکھو گے
اتنی مرتبہ اللہ تمہیں حج کا ثواب دے گا، وہ اللہ اطیب ہے، اکرم ہے، وہ تمہاری طرح بخیل نہیں ہے، بلکہ باپ کی طرف نگاہ کر لو تو یہ اثر ہے حج مقبولہ۔ اب جملہ رک کر کہوں، اب سمجھ میں آیا کہ جو کوئی زیارت حسین کے لیے نکلتا ہے ہر ایک قدم پر اس کو حج کا ثواب کیوں دیا جاتا ہے؟ اس لیے کہ پیغمبر نے کہا یا علی انا وانت ابوی ہذہ الامہ، اے علی میں اور آپ اس امت کے پدر بزرگوار ہیں، اس امت کے والد ہیں، تو والد کے چہرے کو دیکھنے پر ایک حج کا ثواب، تو بس حسین کو یاد کر کر ذریعہ حسین کو دیکھنے کے لیے جب کوئی نکلتا ہے تو ہر قدم پر اللہ حج کا ثواب دیتا ہے، عمرے کا ثواب دے کر کہتا ہے اب تم مجازی باپ سے نکل کر امت کے حقیقی والد کے پاس آئے ہو۔ کرنے باپ کی طرف اتنا ثواب۔ اسی طریقے سے پیغمبر نے ماں باپ کو بھی ڈانٹا ہے، کسی باپ سے والد سے پیغمبر نے پوچھا یہ بتاؤ کبھی اپنے بیٹے کو بوسا دیتے ہو، پیار کرتے ہو؟ اس نے کہا شاید سال دو سال گزر گئے، اپنے بیٹے کو سینے سے نہیں لگایا، بوسا نہیں دیا۔ تو پیغمبر نے کہا بس یاد رکھ لو تم من اہل النار، جہنم والوں میں سے ہو۔ کیوں؟ اپنی اولاد کو چاہاؤ، تمہیں اللہ نے ذریعے رحمت بنایا ہے، اولاد سے محبت کرو۔ پھر پیغمبر نے فرمایا اپنی اولاد کا اچھا نام رکھو، یہ آج کے زمانے کے لیے بڑا اہم ہے، اس لیے کہ تین لفظ اسماء اولاد میں استعمال ہوئے، ایک ہے اصدق، ایک ہے افضل، ایک ہے احسن۔ اگر میرے ساتھ رہے تو تینوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے، نہیں سمجھے تو تینوں نے بہت مشکل پیدا کی ہے۔ میرے ساتھ عزیزو، کہنے کا ذمہ دار میں، سمجھنے کے ذمہ دار آپ۔ اصدق کہا، اصدق اسما وہ ہے جو سب سے زیادہ صداقت رکھنے والے، جن میں ابدیت کا تصور ہو، جیسے عبداللہ، عبدالشکور، عبدالجابر، اس طریقے سے، جس میں لفظ عبد استعمال ہوا، عبدالحسین، عبدالعلی، جس میں عبد کا لفظ استعمال ہوا۔ افضل اسما کیا ہے؟ کا اسماء انبیاء، عیسیٰ، یحییٰ، نوح، علی آدم، تمام انبیاء کے نام علیہ السلام وسلم۔ احسن اسماء کیا ہے؟ کہ ہم آل محمد کے اسماء۔ پوچھنے والے نے کہا مولا یہ احسن کیوں؟ کہ اس لیے کہ اگر کوئی دشمن کا نام رکھتا ہے ہمارے تو شیطان بڑا خوش ہوتا ہے، لشکر میں شامل ہو گیا۔ اگر کوئی دشمن کا نام رکھتا ہے تو شیطان بڑا خوش ہوتا ہے، لشکر میں شامل ہو گیا۔ کہ شیطان کو تکلیف کس سے ہے؟ کہ دو ناموں سے بہت زیادہ تکلیف ہے۔ کہ کب؟ کہ جب کوئی کہے یا محمد یا علی۔ جب کوئی علی کہتا ہے یا محمد کہتا ہے شیطان کا چہرہ بگڑ جاتا ہے۔ لہذا اب امام فرماتے ہیں، شہید ثانیہ علی اللہ مقامہ نے اپنی کتاب لمعۃ الدمشقیہ کے شرح میں موجود ایک قول کو نقل کیا، امام فرماتے ہیں، سید الشہداء نے کہتے ہیں اللہ اگر مجھے 100 بیٹے دے تو 100 بیٹے کا نام میں علی رکھوں گا۔ اور امام نے رکھا بھی علی، ہر بیٹے کا نام علی رکھا۔ کربلا میں 2 بیٹے شہید ہوئے،
تو ان کی تشخیص اور وضاحت کے لیے جو بڑے تھے انہیں اکبر کہا گیا، جو چھوٹے تھے انہیں اصغر کہا گیا۔ اسی لیے جب ابن زیاد ملعون نے کوفے میں امام سجاد کا نام پوچھا تو امام نے کہا انا علی ابن الحسین، تو کہا قد قتل فی کربلا، تو ابن زیاد نے کہا وہ تو شہید ہو گئے، کہا نا وہ علی تھے اور دوسرے علی تھے، میں بھی علی ہوں۔ تو ایک مرتبہ ابن زیاد نے چہرے کو بگاڑتے ہوئے کہا کہا علی ہی علی ہے، علی ہی علی ہے۔ تو چوتھے امام نے کہا جس کے شجرے صحیح ہوتے ہیں وہ علی رکھتے بھی ہیں، علی پکارتے بھی ہیں۔ حضور کا شکریہ ادا کرتا ہوں، ایک روایت ذہن سے نکل رہی تھی، نعرہ رسالت سے یاد آ گئی۔ میں ایک لفظ استعمال کروں گا، سمجھنا آپ کی دیر ہے، آپ کی کیپیسٹی جو بھی ہے، ممبر سے ہر چیز بیان نہیں ہو سکتی، آپ جانتے ہیں۔ ساتویں امام کا زمانہ، چھٹے امام کا زمانہ، ساتویں امام عالم طفولیت گہرے گہوارے میں تھے۔ ابن ابی عفو آ کر سلام کہتے ہیں امام کو، کہتے ہیں امام آپ کے بعد کون امام ہوگا؟ تو چھٹے امام نے کہا جاؤ گہوارے میں آنے والے امام آرام فرما رہے ہیں، سلام کرو۔ اب سمجھے آپ گہوارہ جھولے میں کم سی نہیں، عالم طفولیت، یہ آگے بڑھے۔ ابن ابی عفو سلام کیا، تھوڑی دیر میں واپس آئے، امام سے اجازت لی، کہا مولا بس اجازت لی ابھی آتا ہوں۔ امام نے کہا جاؤ، یہ گئے پھر واپس آئے۔ امام نے کہا کہاں گئے تھے؟ کہا مولا گھر گیا تھا۔ کہا کیوں گئے تھے؟ کہا مولا جب آپ سے میں نے یہ سوال پوچھا آنے والے زمانے کا امام کون ہوگا، آپ نے کہا گہوارے میں جو آرام فرما رہے ہیں وہ تمہارے امام ہے، تو میں شک میں تھا کہ یہ کمسین امام کیسے ہو سکتا ہے، لیکن آپ نے کہا تھا، معصوم نے کہا تھا، لہذا میں بدل نخواستہ آگے بڑھ کر سلام کر رہا تھا آپ کی اطاعت میں، لیکن شک تھا۔ غور سے جملہ سنیے، کہا شک تھا لیکن میں جب گیا اور جا کر کہا السلام علیکم، تو فوراً گہوارے سے فصیح انداز میں آواز آئی وعلیک السلام یا ابی عفو، اے صحابی امام تجھ پر میرا سلام ہو۔ کہا پھر کیا ہوا؟ کہا گہوارے میں موجود امام نے کہا اے ابن ابی عفو، جب تیرے یہاں لڑکی جو ہوئی ہے چند دن پہلے، دو چار دن پہلے جو لڑکی ہوئی ہے اس کا نام بدل دے، اس لیے کہ ہمیں وہ نام پسند نہیں ہے۔ تو امام نے کہا کیا نام رکھا تھا؟ کہا کسی میڈم کا نام رکھا تھا۔ تو امام نے کہا ہمیں وہ نام پسند نہیں ہے۔ تو ابن ابی یافو کہتے مولا میں تو سلام کے بارے میں سوچ رہا تھا، لیکن امام کو ہر پل کی خبر تھی میرے گھر میں کیا تھا، میرے ذہن میں کیا تھا۔ لہذا نام اچھے رکھیں۔ آج خوف، توحید کے بارے میں کل بتا چکا، خوف کیا ہے؟ نام ایسا ہو، بس نادان ہے، سجاد نام رکھتے ہیں، چند دن علیل ہوا تو کہتے ہیں نام بدل دیا جائے، امام سجاد بیمار تھے، نعوذ باللہ۔ ایسے لوگوں کے لیے اتنا کہنا کافی ہے اگر سجاد نام رکھنے کے بعد وہ مر جائے تو اچھا ہے، قبل اس کے کہ تم بدل دو۔ امام کے نام پہ اولاد قربان کر دو، آل محمد کے نام پر قربانی ہماری حاضر ہے جانے قربان کرنے کے لیے۔ تو کبھی یہ تصور نہ کرو کہ تارا دیکھیں، ستارہ دیکھیں، اس کے بعد نام رکھیں۔ تارے ستارے پہ کوئی اور عمل کرتا ہے، ہم اس پر یقین رکھتے ہیں جس کے در پہ تارا ستارہ سجدہ کرتا ہے۔ محمد، محمد، محمد۔
لہذا عزیزوں اس کے بعد پیغمبر نے کہا باپ پر ضروری ہے اچھا نام رکھیں، اس کے بعد کہا باپ پر ضروری ہے اپنے بیٹے کو تعلیم دیں۔ آج کی سب سے بڑی مصیبت تعلیم ہے، سب سے بڑی مصیبت تعلیم ہے۔ معذرت خواہی کے ساتھ یہ جملہ عرض کر رہا ہوں، ہم میں کچھ ایسے لوگ ہیں نہ دنیاوی تعلیم یافتہ ہے نہ ہی دین کے تعلیم یافتہ ہے، لیکن باتیں ایسی جیسے اللہ متد ہے، ہر چیز انہیں معلوم۔ اور تعجب یہ ہوتا ہے دین آل محمد کی مظلومیت سنیے گا، میں کسی کے آگے خلاف نہیں پڑھ رہا نا، میرا شیوا ہے ممبر سے کسی کے خلاف پڑھوں الا دشمن اہل بیت کے۔ آج کسی فزکس والے کو لا کر کہو اوپن ہارٹ سرجری کر دیں، وہ کہے گا حضور وہ ڈاکٹر کا کام ہے، میں فزکس جانتا ہوں۔ تک ہی ٹھیک ہے، کسی ٹرگنومیٹری کے ٹیٹا جاننے والے کو پکڑ کر لائیں اور کہہ دیں کہ آپ بتائیں زمین کیسے کس طریقے سے ہوگی اور کیسے عمارت ہوگی، وہ کہے گا بھائی اس کا الگ علم ہے، اس کا الگ علم ہے۔ ہر کوئی ہر علم میں اپنی جہالت کا اقرار کرتا ہے کہ مجھے ڈاکٹری نہیں آتی، مجھے وکالت نہیں آتی، مجھے طبابت نہیں آتی، مجھے انجینئرنگ نہیں آتی، مجھے ہندی سان نہیں آتا، سب میں اقرار کرتا ہے۔ ایک مظلوم علم ہے، اسے علم دین کہتے ہیں، اس میں ہر کسی کو ہر چیز آتی ہے، ہر چیز آتی ہے، جو پوچھو معلوم، لا کا لفظ ہی نہیں آتا زبان پر۔ ذرا سا سوچیں کیا آل محمد کی تعلیم اتنی آسان ہے کہ جہاں ہر کوئی دعویٰ کر لے۔ امام نے فرمایا اگر ارادے سے انسان عالم بن جاتا تو پھر دنیا میں کوئی جاہل نہ رہتا۔ جہاں بڑے بڑے پڑھے لکھے اسکالر ایجوکیٹڈ وہ کہتے ہیں اگر علی نہ ہوتے ہم ہلاک ہو جاتے، ہمیں علم دیا آل محمد نے، ہم نے ان کے علم کو اتنا ہلکا کر دیا کہ ہر چیز ہمیں آتی ہے۔ کبھی متخصص کی طرف توجہ بھی نہیں دیتے، کبھی آگے بڑھ کر یہ نہیں سوچتے واقعی یہ قول امام ہے یا نہیں ہے، دین کو ہلکا کر دیا۔ لہذا امام کہتے ہیں باپ پر ضروری ہے تعلیم دیں۔ خود بٹھا کر بعد روایت میں عبد الکریم حائری نے، ابو رحمہ نے اور دیگر علماء نے، سید عبد الرزاق المکرم الموسوی علیہ رحمہ نے اپنی کتاب میں لکھا، خود امیر المؤمنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ نے جناب زینب کو اور مولا ابو الفضل العباس کو اپنے زانوں پر بٹھایا اور ان سے تعلیم، یاد رکھے تعلیم بے معنی تعلیم نہیں، بلکہ امام نے لوگوں کو ان کی عظمت بھی بتائی اور تعلیم کی طرف دعوت بھی دی۔ کہا کیا؟ کہا جب کہا کہو ایک تو سب نے کہا ایک، کہا دو کہو تو فوراً کہا کیسے اس زبان سے دو کہیں جس سے اللہ کی وحدانیت کے بارے میں ایک کہہ چکے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ بتایا ہمیں آپ کے گواغوش میں رہ کر علم مل چکا ہے۔ لوگ جان لو کہ زینب سلام اللہ علیہا عالمت غیر معلمہ ہے۔ علی نے آغوش میں اس بیوی کو جس کو کسی نے پڑھایا نہیں ہے، جس کو کسی نے سمجھایا نہیں ہے، اس بیوی کو آغوش میں بٹھا کر تعلیم کی طرف اشارہ دے کر بتا رہے ہیں، جب میں علی زینب جیسی عباس جیسے کو بٹھا کر تعلیم کی طرف اشارہ دے رہا ہوں تو تم پر بھی ضروری ہے اپنی اولاد کو اپنے گھر میں تعلیم آل محمد دے کر تربیت کرو۔ اور یاد رکھیے گا تربیت کرنے میں سب سے ضروری ہے انسان کو واقعی آل محمد کا چاہنے والا محب بننا،
کیوں؟ اس لیے کہ کربلا کسی نعوذ باللہ استغفر اللہ خاتم بدہن کسی حادثے کا نام نہیں ہے، وقت میں ہوا ختم ہو گیا، کربلا شخصیتوں کی قربانی کا نام ہے، کوئی عام شخصیتیں نہیں تھی، چند نام گنا دوں، حبیب ابن مواہر اسدی حافظ قرآن تھے، بریر حمدانی معلم قرآن تھے، اسعد بن حنزل شبامی قاری القرآن تھے، مسلم ابن اوسج اسدی مفسر قرآن تھے، زہر بن قین عملی مسجم مجسمے تقیہ تھے، حسین نے عام لوگوں کے اپنے ساتھ نہیں لیا بلکہ جو تعلیم میں آگے تھے حسین نے اپنے ساتھ رکھ کر بتایا، حسین جہاں رہے گا وہاں پڑھے لکھے رہیں گے، اب سمجھ لو مزاج حسینیت، اسی کو حسینیت کہنے کا حق ہے جو تعلیم آل محمد جانتا ہو اور اس پر عمل بھی کرتا ہو۔ اب لوگ آج ایک نیا ولولہ پیدا کرتے ہیں، کیا ہم نہ ہوتے نعوذ باللہ عزاداری نہ ہوتی، ہم نے ماتم برپا کرا دیا، ہم نے عزاداری کو بچا لیا، بہت سے دعوے آپ نے سنے ہوں گے ایسے، یاد رکھیے جو خود کو نہیں بچا سکتا وہ عزاداری کو کیا بچائے، جملہ سنیں، عربی گرامر تھوڑا میرا ساتھ دیجیے گا، زید قائم، زید کھڑا ہے قیام کی حالت میں، عربی گرامر میں جب کوئی کہے زید قائم تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر سچائی بھی ہے جھوٹ کا خطرہ بھی ہے، لہذا اس بات کو یقین بنانے کے لیے کہا جاتا ہے ان زیدن قائمون، بے شک زید کھڑا ہے، کہا پھر بھی اگر کوئی شک کرے تو عربی گرامر میں ہے ان زیدن لقائمون، بے شک زید یقیناً کھڑا ہے، کہا اگر اس کے بعد بھی شک کرے تو کہا جاتا ہے انما کے ساتھ مائے کافا کو لاؤ اور فعل پہ داخل کرو، انما قام زید، حسر کلام یہی ہے کہ زید کھڑا ہے اور کچھ نہیں، کہ اگر اس کے بعد بھی کوئی شک کر لے کس مسائل سے، زید قائمون کہا شک کیا تو ہم نے کیا کہا ان زید قائمون، کہا اس کے بعد بھی شک ہوا تو کہا ان زید لقائمون، کہا اس کے بعد بھی شک ہوا تو کہا انما قام زید، کہا اس کے بعد بھی اگر شک ہوا تو علماء اعلام نے کہا اور گرامر میں یہی ہے عربی کے، ایسے مورد پر وہاں پر قسم کھائی جائے واللہ زید قائمون، خدا کے قسم زید کھڑا ہے، تو جب قسم کھا لی جائے تو پھر شک کرنے والے میں شک ہوگا لیکن قسم کھانے والے کے بارے میں شک نہیں ہوگا، ساتھ دیجئے میرا، کب شک تھا؟ کہ زید قائمون پر شک تھا، ان زید قائمون میں بھی شک تھا، ان زید لقائمون میں شک تھا، اس کے بعد کہا انما قام زید اس میں بھی شک تھا، لیکن جب کہا واللہ زید قائمون، خدا کی قسم زید کھڑا ہے، اب شک نہیں ہو سکتا ہے بلکہ شک کرنے والے میں شک ہوگا، تو پتا چلا آخری اسٹیج ہے، آخری مرحلہ ہے، آخری مورد ہے، جب قسم کھالی جائے تو شک نہیں کیا جاتا، شہزادی زینب نے بھرے دربار یزید میں کہا یزید جتنی دولت لٹا سکتا ہے لٹا دے، جتنی دولت لٹا سکتا ہے لٹا لے، جتنی کوشش کر سکتا ہے کر لے، واللہ ہے واللہ ہے واللہ ہے لا تمہ ذکرنا، خدا کی قسم ہم آل محمد کے ذکر کو مٹا نہیں سکتا، اللہ اکبر،
شہزادی نے کیا کہا؟ واللہ ہے لا تم حد کرنا، خدا کی قسم تم ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتے. اب سمجھ میں آیا کس نے قسم کھائی ہے؟ جس کو زہرا نے پالا ہے، اور علی کی فصاحت و بلاغت کے شباب ہے زینب، اور جس کو حسین نے بہن کہا ہو، جس کا غلام جیسا عباس بھائی ہو، اس بھائی بہن نے قسم کھا کر کہا واللہ ہے ہمارے ذکر کو مٹا نہیں سکتا. تو اب سمجھ میں آیا کبھی یہ نہ کہنا ہم نہ ہوتے مجلس نہ ہوتی، ہم نہ ہوتے ماتم نہ ہوتا. جملے بدل کر کہو اگر مجلس نہ ہوتی ہم مومن نہ ہوتے، اگر ماتم نہ ہوتا ہماری عزت نہ ہوتی، اگر ذکر آل محمد نہ ہوتا نہ رشتہ داری ہوتی نہ انسانیت ہوتی، ہر کوئی اپنے میں فرعون ہوتا اور ظالم ہوتا. تعلیم کو سمجھیں، عظمت تعلیم کو سمجھیں. آل محمد نے کربلا میں پڑھے لکھوں کو، عزت داروں کو بلایا، عزت داروں کو بلایا، حافظ قرآن، محافظ قرآن، مفسر قرآن، قاری قرآن. اب یہاں رک کر ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں، بات چند ہی لمحوں میں ختم کر دوں. قرآن اتنی عظیم ہے، سر حسین کٹ گیا، نیزے پہ قرآن حسین نے پڑھ کر کہا حسین قرآن سے جدا نہیں نہ قرآن حسین سے جدا. اب آپ اندازہ لگا لیں اسی جملے سے تعلیم قرآن اور تعلیم آل محمد کی عظمت کیا ہے. ان تمام باتوں میں آج جو دین باقی ہے کس سے باقی ہے؟ غدیر قوم میں ایک لاکھ سوا لاکھ حاجیوں اور صحابی میں پیغمبر نے مولا متقیان کو اٹھا کر کہا من کنت مولا فہذا علی مولا. 30 سال نے گزرے جب امیر المؤمنین نے خود سوال کیا کسی سے تو اس نے کہا میرا حافظہ کمزور ہو گیا. 30 سال کے اندر غدیر لوگ بلانا شروع کر دیا، لیکن آج تک کربلا کیوں باقی ہے؟ اس لیے کہ دو وجہ ہیں جو کربلا آج تک باقی ہے. ایک شہید اور دوسرے یاد شہید. شیعیت نے شہادتیں دی اور آنے والی نسلوں نے ان شہادتوں کو یاد کیا. میں آپ کو تاریخ کا کچھ منظر بتا دوں. جب تک امام اول زندہ تھے اور 40 سال میں شہادت کا جام نوش فرمایا، اس وقت شیعوں کو چن چن کے قتل کیا جاتا تھا، تاریخ گواہ ہے. ان کے بعد بھی امام کے چاہنے والے روشید حجری ہو یا جناب ادے ہو یا دیگر حجر ابن عدی ہو اور دیگر اصحاب کمیل و میسم تمر تمام فہرست موجود ہیں، لیکن تشیع کو پہچانا کیسے گیا؟ جملہ بڑا غور سے سنیے گا. علامت تشیع کیا تھی؟ امام حسن کے بعد علامت تشیع کیا تھی؟ کیسے شیعہ کو پہچانا جائے؟ تو ہم نے جب تاریخ دیکھا ایک صفت ملی، کیا؟
کا کسی شیعہ کو پہچاننا ہو حسین ابن علی کے چاہنے والے کو، امیر المومنین کے ماننے والے کو، تو یہ دیکھو مسجد میں سب سے پہلے کون آتا ہے اور سب سے آخر میں جو جاتا ہے، سمجھ لینا وہی شیعہ ہے۔ اسی لیے ماقل نے، جاسوس نے جناب مسلم ابن عقیل کا پتہ مسلم ابن اوسجا سے اسی انداز سے لیا تھا، مسلم ابن اوسجا مسجد میں پہلے آتے اور سب سے آخر میں جاتے۔ پھر واقعہ کربلا کے بعد شیعت کی پہچان کیا تھی؟ کا نماز فجر سے پہلے جن کے گھر میں چراغ روز، نماز فجر سے پہلے جن کے گھروں میں چراغ روشن ہو جائے تو سمجھنا یہ نماز شب پڑھنے والا ہے، تو یہ علی کا ماننے والا ہے۔ گھر والوں کو قید کر لیا جاتا اور بعض کو سولی پر لٹکا دیا جاتا۔ یہ دوسری صفت تاریخ میں۔ تیسری صفت، جب یہ سب صفتوں کو تقیتاً چھپا دیا گیا تو ایک صفت کبھی نہیں چھپی، وہ یہ کہ کہاں ظالم معتصم نے کہا اس زمانے میں تشیعوں کو کیسے پہچانا جائے، نہ یہ لوگ پہلے آتے نہ آخر میں آتے ہیں، نہ چراغ جلاتے ہیں، کہا کیسے پہچانا جائے، کہا پہچاننے کا طریقہ یہ ہے، بچوں کو جمع کرو اور حسین کا نام لو، اگر کوئی یا حسین کہہ کر سینے پہ ہاتھ مارے سمجھنا یہ شیعہ ہے۔ کتنی مصیبتوں سے آئی تشیع ہم تک کیسے پہنچی، معمولی راستے نہیں عزیزو، شہادتیں کیسی کیسی علماء نے دی، زمانے امام گزرا، غیبت کا زمانہ آیا۔ میں پوری باتوں کو چھوڑ کے تاریخ ہندوستان اٹھائیے گا، شہید نور اللہ شستری رحمت اللہ علیہ کو وہ سزا دی گئی جو چار میں سے ایک انتخاب کرنا تھا، لیکن تعصب اتنا تھا چاروں کے چاروں سزا دی گئی، زبان بھی کھینچی گئی، سیز بھی پگھلایا گیا اور قتل بھی کیا گیا، ٹکڑے بھی کیے گئے۔ کس لیے؟ صرف اس لیے کہ تشیع آپ تک پہنچے۔ شہادت کس لیے دی؟ آپ تک پہنچے، مذہب حقا آپ تک پہنچے۔ انہوں نے شہادت دی تو بعد میں طاہر نعمانی طاہر صاحب نے اپنی شہادت پیش کی۔ شہادتوں کا سلسلہ ہے، آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، شہادتوں کا سلسلہ ہے، لیکن شہادت آج کوئی دے سکتا ہے؟ سوال۔ یقیناً ایران عراق میں مومنین موجود ہیں جو یہ کہتے ہیں زبان سے، عملاً کرتے ہیں، لبیک یا حسین کہتے ہیں تو اپنی جانیں لٹاتے ہیں، کیا شہادت کے لیے ہم تیار ہیں؟ دعویٰ کر سکتے ہیں ہم تیار ہیں، لیکن عملاً ثابت کرنا ہو یا کسی کو دیکھنا ہو شہادت کے لیے تیار ہیں تو چار چیزوں کو ضرور دیکھیے گا۔ پہلی صفت یہ دیکھو، جو شہادت کے لیے تیار ہے وہ انجانے میں جذبات میں کہہ رہا ہے یا علم رہ کر کہہ رہا ہے؟ اس لیے کہ جذباتی شہادت شہادت نہیں ہوتی، عرفن کہا جائے معرفت کے ساتھ شہادت ہو، معرفت کے ساتھ شہادت ہو۔ دوسرا، شہید کی علامت یہ ہے کہ وہ موت سے نہیں ڈرتا، موت سے نہیں ڈرتا شہید، بلکہ موت اس پر آ گرے یا وہ موت بچا گرے فرق نہیں رکھتا، ہمیشہ شہید موت کے لیے تیار رہتا ہے، کبھی بھی موت آ جائے، کیسے بھی موت آ جائے۔ اب سمجھو عزیز، و تاریخ عراق لکھنے والوں نے لکھا، آغا بھادلی نے لکھا، تاریخ عراق میں جب بریٹانیہ نے ان پر قبضہ کیا، ایک آدمی، بڑا جملہ سنیے گا عزیز و جو آل محمد نے کہا، عملاً سمجھنا ہو تو تاریخ عراق میں آغا بھادلی نے لکھا کہ جب بریٹانیہ نے عراق پر حملہ کر دیا اور قبضہ جتا لیا تو ایک آدمی نے کئی کو قتل کر کر رئیس کے قریب پہنچ گیا اور اس کو سب نے پکڑ لیا،
تو جب پکڑا تو اس رئیس نے کیا کیا معلوم ہے؟ فوراً قتل نہیں کیا، اس نے کہا اس کو آرام سے رکھو، کھانا پینا بہترین انتظام دیا، 6 مہینے تک تمام فیسلٹی دی، کہا اب لے آؤ اب اسے قتل کریں گے۔ جب لایا گیا تو وہی آدمی جو آیا تھا تیور سے، نہ پسینہ ٹپک رہا تھا، نہ ہاتھوں میں حرکتیں تھیں، نہ پیروں میں لغزش تھی، لیکن اب جو آیا ہیبت کے مارے پسینے ٹپک رہے ہیں۔ تو وہ لوگ جو بیٹانیہ کے تھے، انہوں نے اپنے رئیس آفیسر سے پوچھا یہ کیفیت کیوں؟ کہا جب یہ آیا تھا یہ سوچ کر آیا تھا یا ماروں گا یا مروں گا، لیکن اب 6 مہینہ اس نے آسانی سے زندگی گزار لی تو اب جینا چاہتا ہے، تو جس کے ذہن میں موت آ ہٹ جائے تو وہ شہادت تک جا سکتا ہے، لیکن جب موت کا خوف آتا ہے وہ میدان میں نہیں آ سکتا۔ اب سمجھ میں آیا قاسم نے کیا کہا؟ مجھے موت سے ڈر نہیں ہے چچا جان، موت اتنی شیریں ہے کہ مجھے شہد سے زیادہ پسند ہے۔ کیوں؟ موت کا تصور نہیں تھا، اصلاً موت کا تصور نہیں تھا۔ دوسری چیز تمام ہوئی، تیسری چیز اخلاص ہو، خلوص کے ساتھ شہادت دیں، کسی ان کے لیے شہادت نہ دیں، اللہ آل محمد کے لیے شہادت دیں۔ وہ شہادت جو اللہ آل محمد کے لیے ہوتی ہے وہ باقی رہنے والی ہے، جس کے لیے آغا مصباح یزید حفظہ اللہ فرماتے ہیں، ایک بہترین بات ہے میں آپ کو سمجھا دوں، عربی میں اصل النفی کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ دانا اگر باہر زمین پہ پڑا ہو تو اس کی ویلیو نہیں ہوتی، لیکن اگر دانا زمین میں چلا جائے، درخت کے شکل میں آ جائے، تو آپ بتائیں وہ دانا وجود رکھتا ہے یا نہیں رکھتا؟ بولے میرے ساتھ، وجود رکھتا ہے؟ کہتے ہیں ہاں وجود رکھتا ہے، لیکن شکل بدل گئی۔ میرے ساتھ رہیے گا، اگر وہ پتے گر جائیں، کوئی حیوان نے نہیں کھایا تو بیکار، لیکن اگر کسی جانور نے اس درخت کے پتے کھائے، اب بتائیں درخت کہاں ہے؟ کہاں، شکل تو ختم ہو گئی لیکن حیوان کے اندر باقی ہے۔ اگر وہ حیوان مر جائے تو بیکار ہے، لیکن اگر قربانی میں کھا لیا جائے تو کہا جب تک زندہ انسان رہے گا اس کے اثرات رہیں گے، اس کا وجود رہے گا۔ تو پتا چلا جو جس میں جا کر فنا ہو جائے، جو جس میں جا کر فنا ہو جائے وہ اس میں باقی رہتا ہے۔ اب شکل کیسی بھی ہو لیکن بقا حتمی ہے۔ اب سمجھ میں آیا، اگر ہم اور آپ غیروں کے لیے کریں تو جب تک غیر رہیں گے ہمارا نام رہے گا، ہم نے اپنے لیے نہیں کیا، آل محمد کے لیے کہا، تب جب تک آل محمد رہیں گے ان کے ساتھ ہمارا نام رہے گا۔ آل محمد نے اپنے لیے کچھ نہیں کیا، اللہ کے لیے کیا، اب جب تک اللہ رہے گا آل محمد کا نام رہے گا۔ خلوص کے ساتھ آخری چیز نیت ہو، نیت کیا ہو؟ زیارت وارثانے کا نیت کیا ہو؟ امام نے کیا کہا زیارت وارثانے میں آخری میں؟ لیت، آخری میں کہا فافوز فوزا عظیما، کاش میں آپ کے ساتھ ہوتا اور فائز ہوتا۔ ہے نا عزیزوں، نیت شرط ہے۔ اگر آپ نے پیغمبر کے ساتھ نیت کی کہ میں جنگ بدر و احد میں ہوتا تو آپ کو جنگ بدر اور شہید کہا جاتا۔ صفین کا ارادہ تھا، صفین کا دلیل دیتے چلوں، آغا طیب علی جزائری نعمت اللہ جزائری کے حفیظ رحمت اللہ علیہما نے اپنی کتاب میں لکھا، ایک عالم فلسطین کے قریب ایک قریے میں بیٹھے ہوئے تھے،
آنکھ لگی تو سر سے امامہ گرا تو ان کے سر پر زخم کا نشان تھا، ضرب کا نشان تھا. سامنے والے نے پوچھا یہ نشان کب لگا، کیسے لگا؟ انہوں نے کہا یہ نشان صفین کا ہے، صفین کا نشان. اس نے کہا یہ غیبت کا زمانہ، صفین امام اول کا زمانہ، آپ کی عمر اتنی نہیں کہ میں توقع کر لوں، یہ کیسے ممکن ہے؟ کہا سنو میں بتاتا ہوں. ایک روز میں یہیں سے سفر کرتے ہوئے غزہ سے گزر رہا تھا، صحرا میں ایک ناصبی سے ملاقات ہو گئی. سلام علیہ کے بعد گفتگو شروع ہوئی، امامت کا مسئلہ آیا. بڑا جملہ غور سے سنیے گا، امامت کا مسئلہ آیا تو میں نے کہا میرے مولا علی حق بجانب تھے، کسی کے امیر سے میرا کوئی تعلق نہیں. بات بڑھتی گئی تو اس نے کچھ کہا، میں نے کچھ کہا، تو میں نے کہا اگر میں صفین میں ہوتا تو تجھ جیسے کو بھی قتل کرتا، تجھ کو بھی قتل کرتا. اس نے بھی کہا اگر میں صفین میں ہوتا تجھے بھی قتل کرتا، تیرے ساتھیوں کو بھی قتل کرتا. بات بہت آگے بڑھی تو میں نے کہا ٹھیک، زمانہ گزر گیا لیکن ابھی ہم دونوں موجود ہیں، زمین بھی یہی ہیں، چلاؤ جنگ کرتے ہیں. دونوں اترے، جنگ شروع ہوئی، دونوں تلوار میں آپس میں ٹکرانے لگے. جب جنگ ہوتی گئی مکار کے چاہنے والے نے مکاری کی، دھول اڑایا، آنکھوں میں غبار گیا، خاک گئی. اس نے سر پر ضرب لگائی، جیسے ہی ضرب لگی میں گرنے والا تھا، عالم کا بیان ہے میں گرنے والا تھا. میں نے ایک نورانی شخصیت کو آتے دیکھا، بس میں غش میں چلا گیا. کچھ لمحوں کے بعد جب میری آنکھ کھلی تو میں نے کیا دیکھا، میرا سر کا زخم ٹھیک ہے لیکن نشان باقی ہے. میں نے کیا دیکھا، آنے والے کے ہاتھ میں اس ناصبی کا سر ہے. انہوں نے مجھ سے خطاب کر کے کہا جب کوئی تیرے سر کے زخم کے بارے میں پوچھے یہ کہاں لگا تو کہنا صفین میں لگا، کہنا صفین میں لگا. اب سمجھ میں آیا جس کا جیسا ارادہ ہوگا اس کو اس میں شمار کیا جائے گا. ہم اسی دور میں کہتے ہیں اے حسین ہم حاضر ہیں آپ پر جان قربان کرنے کے لیے. جیسے نیت ہوگی ان میں آپ کا شمار ہوگا. اسی لیے جب بھی پانی پیئے، چھٹے امام سے پوچھا مولا ہم تو کربلا میں نہیں تھے، کربلا کے شہید کا ثواب کمانا چاہتے ہیں تو کیا کریں؟ تو امام نے کہا جب پانی پینا تو رک کر کہنا صلی اللہ علیہ یا ابا عبداللہ، تمہیں اللہ اس کے بدلے ایک شہید کربلا کا ثواب دے گا. اب میں نے جتنی باتیں شہادت اطاعت والدین کے بارے میں کہا کل سے آج تک، آپ کو بتاؤں صحیح مصداق بدرجہ کمال و عتم کون ہے؟ ایک شخصیت جن کا نام عباس ہے. تربیت جیسے جناب ام البنین نے عباس کی ہے، تاریخ کوئی اور مثال نہیں پیش کر سکتی. مجھے اس بات پہ فخر ہے، کل میں نے خانواده ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کیا جو دکن میں موجود ہے. آج صبح ان کے برادر عزیز اللہ حفاظت فرمائے عون صاحب کی، انہوں نے فون کر کے کہا مولانا یہ بھی کہیے سقائے سکینہ جو بنگلور میں ہیں یہ صادق بھائی کا ہے، انہی کی خدمت ہے، انہوں نے ابتدا کی ہے. کیسے ایک بھائی نے اپنے بھائی کے احسان کو بتایا، خدمت کو بتایا، اعلان کیا جہاں لوگ چھپاتے ہیں وہاں. انہوں نے کہا نانا میرے بھائی کا ہے، یہ کہاں سے اثر آیا؟ کہ تربیت کا اثر، تربیت کا اثر ہے. لیکن عزیزو آج سب آئے ہیں مختلف مقامات سے،
دور دراز سے بھی کچھ لوگ آئے ہیں, دکن سے, چنئی سے, دیگر مقامات سے. چلو آج ایک مومن کا چہلوم ہے, ان کی اولاد کو پرسا دے دیا جائے, باپ گزر گیا, یہی نیت سے آئے نا عزیزے. آج اس چہلوم کا ذکر کرنے سے پہلے بولو کہ کچھ لمحے زیادہ ہو جائیں تو معاف کریے گا, لیکن بات کو سمجھ کے جائیے گا. سب سے بہترین مصداق غازی ابو الفضل العباس ہے. عزیزو ہر ماں یہ چاہتی ہے اس کے بیٹے کو برابر کا رتبہ ملے, لیکن ہم نے تاریخ میں عجیب ماں کو دیکھا. ام البنین نے اپنے بیٹے عباس کو بٹا کر کہا, علامہ اسماعیل یزدی علیہ رحمہ نے اپنی کتاب میں اس روایت کو نقل کیا, ام البنین نے کہا یا ولدی عباس اجلس امامی, اے بیٹا میرے سامنے بیٹھ جا. اس کے بعد کہا عباس کبھی حسین کو اپنا بھائی, عباس کبھی حسین کو اپنا بھائی نہ کہنا, کبھی زینب کو اپنی بہن نہ کہنا, بلکہ یاد رکھنا عباس تم ان کے گھر کے غلام ہو, تمہاری مصدر کی قمیض ہے. اللہ اکبر. یہ تربیت دی, کیسے تربیت دی عزیزو؟ بہت سخت روایت ہے, اگر آپ اس بات کو سمجھ لے گئے تو کربلا کی مصیبت کو سمجھ لیا. کربلا میں وارد ہونے کے بعد سے عصر تن تک جب تک جناب عباس کی شہادت واقع نہیں ہوئی, ایک آواز سب خیموں میں عام تھی, کیا؟ العطش, العطش, العطش. لیکن عصر عاشور کے بعد سے مدینے کے واپسی تک ایک آواز تھی, العطش نہیں بلکہ یا امو عباس الولد, چچا مدد کیجئے چچا. لیکن اللہ رے کیسے مصیبتیں ڈھائی گئی مجھے نہیں معلوم, لیکن ملعون یزید نے کہا آل اہل حرم کو واپس بھیج دیا جائے. امام سجاد آ کر کہتے پھوپھی اماں اب آپ بتائیں ہم کیا کریں, مدینہ چلیں یا کہیں اور؟ تو جناب زینب نے کہا سجاد میں نے ابھی تک اپنے بھائی پر دل کھول کر فکریا نہیں کیے ہوں, لہذا پہلے کربلا چلو سجاد. لیکن سجاد پہلے یزید سے ہماری چادر مانگو, ہمارے شہداء کے سروں کو مانگو. عزیزان گرامی, امام سجاد نے یزید تک پیغام پہنچایا پہلے چادریں دے دو, سروں کو دے دو اور ہم کربلا چلتے ہیں. لیکن عزیزو جیسے ہی چادروں کا مطالبہ ہوا, سرحائے شہدا کا مطالبہ ہوا, جناب زینب نے کہا سجاد ایک مکان مانگ لو تاکہ پہلے حسین پر زیادہ رو سکیں. شہید جناب شیخ عباس قمی علیہ رحمہ کہتے ہیں ایک اندھیرے مکان میں پوری بیویوں کو امام سجاد کے ساتھ لا دیا گیا. اس کے بعد بیویوں نے وا محمدہ وا علیہ وا حسینہ وا عباس کا نعرہ بلند کیا, لیکن اللہ رے کچھ لمحوں کے بعد کٹے ہوئے سر شہدا آئے, اور جیسے ہی آئے امام سجاد نے کہا پھوپھی اماں سر آ گئے, آواز دی ہا وراسو علی اکبر, یعنی اکبر کا سر ہے, ام لیلہ نے لے لیا, یہ قاسم کا سر ہے, ام فروا نے لے لیا, یعنی اصغر کا سر ہے, رباب نے لے لیا. لیکن روایتیں ملتی ہے یا منادی یا کوئی اور تھا ایک سر کو اٹھایا, دیکھتا گیا سمجھ میں نہ آیا, امام سجاد آگے بڑھے کہا یہ سر دے دے. زینب نے کہا سجاد یہ سر کس کا ہے؟ کہا پھوپھی اماں یہ چچا عباس کا سر ہے. ارے زخمی اتنا کیوں؟ کہا پھوپھی اماں جب نو کے نیزہ پر رک نہ سکا گھوڑے کی گردن میں باندھ دیا گیا, جب
اکبر. عزیزم رک رک کر مصیبت کو سنے. سرحائے شہدا تشت میں رکھے گئے. علامہ کہتے ہدایتن جملہ کہہ رہا ہوں, علامہ کہتے ہیں ابھی تک عباس کی آنکھیں کھلی تھی لیکن جیسے ہی عباس کے کٹے سر کو دشت میں رکھا گیا آنکھیں بند ہو گئی. شاید عباس کہنا چاہ رہے تھے بہن زینب بی بی آپ کو کھلے سر میں نہیں دیکھ سکتا, بی بی ایسا نہ ہو میرا سر لے کر آپ گریا کرے. اللہ اکبر. عزیزو سب گریا کرنے لگے. قافلہ آمدہ ہوا کہ بی بیو چادریں آئیں, زینب نے زہرا کی چادر اوڑھی. سب چادریں اوڑھنے کے بعد ایک چادر بچ گئی. ایک چادر بچ گئی کس کی؟ کا چار سالہ سکینہ کی چادر بچ گئی. زینب نے چادر لیا, قید خانے میں قبر سکینہ پر آ کر کہا اے سکینہ خدا حافظ بیٹی, اب ہم چل رہے ہیں خدا حافظ بیٹی. لیکن علامہ نے لکھا ابھی تک قبر عباس قبر سکینہ میں ارے حرکت نہ تھی لیکن کٹا ہوا سر عباس کا لے کر چوتھے امام جب آگے بڑھے قبر سکینہ ہلنے لگی. شاید کہہ رہی تھی اے چچا عباس ارے شمر نے تماچے مارے. اللہ قافلہ ادھر سے نکلا ادھر مدینے سے جناب جابر خادم اور صحابی امیر المومنین عطیہ کو لے کر چلے. ابھی تو جملہ سنیے گا. ادھر جابر آئے بنی اسد والوں سے پوچھا میرے مولا و سید کی قبر کہاں ہے؟ لوگوں نے قبر بتائی, نابینے تھے یا بینائی جا چکی تھی یا کمزور, تین باتیں موجود ہیں جناب جابر کے بارے میں, بہت ضعیف ہو چکے تھے, بینائی کمزور ہو چکی تھی یا نابینے ہو چکے تھے یا ایک آنکھ سے دکھتا نہیں تھا. اس عالم میں قبر حسین پر گرا کر کہا حسین سلام علیکہ یا حسین, سلام علیکہ یا سبق النبی الحسین, السلام علیکہ یا ابن امیر المومنین الحسین. حسین کا سلام کیا جب جواب نہ آیا تو مصیبت کا جملہ کہا. جابر نے کہا میرے آقا سلام کیسے سلام کا جواب کیسے دیں گے جس کی رگے کاٹ دی گئی ہو. ابھی جابر مرثیہ پڑھ رہے تھے گرد و غبار بلند ہوا. جیسے ہی گرد و غبار بلند ہوا عطیہ نے کہا جابر شاید حکومت کے آدمی آ رہے ہیں چھپ جاؤ. ارے چھپ گئے. کچھ دیر کے بعد کیا دیکھا عطیہ کہتا ہے ارے کچھ محملیں آگے آئی, ایک نہیں سے بیمار کو دیکھا جو چند قدم چلتا کبھی کہتا اماں اپنے آپ کو سنبھالے اماں, ارے پوپی اماں اپنے آپ کو سنبھالے. عطیہ کہتا ہے ہر اونٹ رکا جب بیٹھا بیویاں اتری لیکن ایک اونٹ آیا ابھی بیٹھا نہیں, ایک بیوی نے اپنے آپ کو اونٹ سے گرا دیا قبر پر گرا کر کہا حسین تیری بہن آئی. اللہ اکبر اللہ اکبر. سرحائے شہداء کو دفن کیا گیا. جناب جابر نے کہا عطیہ بتا کون ہے؟ کہ مولا امام سجاد آئے ہیں. عزیزوں آج باپ کے چہلوں کے لیے جب رشتہ دار دور سے آئے ہیں تو اولاد سے کیفیت پوچھئے گا, کسی جملے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. ان کے ذہن میں خیال رہتا ہے ہم یتیم ہو گئے, آنے والے کے ذہن میں رہتا ہے اس کا باپ دنیا سے جا چکا ہے, وہ بھی روتا ہے یہ بھی رو کر گلے ملتے ہیں. ابھی تک سجاد پر کسی نے رحم نہیں کیا تھا, جناب جابر نے سنا یہ امام سجاد ہے. ارے ایک مرتبہ گلے لگ کر کہا اے سجاد میں جابر ہوں. تو امام سجاد
کر رو کر کہا اے چچا جان ابھی تک کسی نے پرسا نہ دیا چچا جابر ابھی تک کسی نے پرسا نہ دیا امام سجاد کو لپٹا کر جناب جابر کہتے عظم اللہ لک الاجر عظم اللہ لک الاجر سب تسلی ہوئی جب تسلی ہو گئی تو امام سجاد سے جناب جابر نے سنا عزیزو بڑا سخت مسئلہ ہے اگر کوئی پریشان حال ہے اس مصیبت پر دعا کرے اس کی پریشانی باب الحوائج کے صدقے میں آسان ہو جائے گی اور اس کی حاجت روائی ہو جائے گی جابر نے پوچھا مولا سب کی قبر آپ نے دکھا دی مجھے عباس کی قبر دکھائیے گا جیسے ہی کہا امام سجاد نشیب میں لے کر آئے ہیں عزیزو جملہ سننا جیسے ہی نشیب میں آئے ہیں جناب جابر نے اپنے آپ کو عباس کی قبر پر گرا کر ایک عجیب جملہ کا عباس علی نے تمہیں مانگا تھا یہ کہہ کر ہاتھ پھیرنے لگے کچھ لمحوں کے بعد کھڑے ہو کر کہتے مولا خدا نہ خواستہ کوئی اشتباہ تو نہیں کہا جابر کیا بات ہے کہا مولا میرا ارادہ عباس کی قبر کا تھا جو مولا علی کے بیٹے جن کو زہرا نے مانگا اپنا بیٹا کہا ام البنین نے تربیت کی کہا جابر یہ امی کی قبر ہے پھر کہا مولا یہ جناب عباس کی قبر ہے کہا ہاں یہ میرے چچا عباس کی قبر ہے جابر یہ کیوں پوچھ رہے ہیں کہا مولا اس لیے کہ عباس طویل القامہ تھے یہ قبر تو کسی بچے کی محسوس ہوتی ہے جیسے ہی کہا امام سجاد نے امامہ ہٹایا کہا اے جابر جب میرے بابا نے چچا کے جنازے کو دریا کے قریب چھوڑ کر چلے گئے ظالم آئے تلوار مارتے ارے گھوڑے گزارتے آواز دیتے عباس اٹھو ارے حسین تنہا ہے اللہ اکبر عزیز بس آخری جملہ جابر نے کہا مولا میرے آقا کی کیفیت کیا تھی تو مولا سجاد نے کہا جابر ابھی تک حسین نے اپنے آپ کو سنبھالا تھا لیکن جب کٹے ہاتھ اور علم لے کر خیمے کے قریب پہنچے تو شمر نے چیخ کر آواز دی اس کے بعد حسین کی حالت غیر ہوئی کہا مولا ملعون نے کیا کہا کہا اب سنو شمر نے لشکر کو خطاب کر کے کہا ابھی تک جس کا ڈر تھا اب شہید ہو گیا آسانی سے خیموں کو لوٹ لو حسین کو شہید محمد و آل محمد اس خلیل سے داری کو قبول فرما خدایا تجھے واصحاب الفضل عباس علیہ السلام ہمیں زیارت اربعین نصیب فرما خدایا ہمیں شہادت کا جان نوش فرمانے کی توفیقات کرامت فرما خدایا ہمارا خاتمہ ولایۃ آل محمد پہ فرما خدایا ان کے دشمنوں سے بیزار دنیا میں بھی آخرت میں رہنے کی توفیقات کرامت فرما خدایا مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما خدایا جس گوشن آل محمد کے چاہنے والے رد ان سب کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما خدایا تجھے واسطہ آل محمد کا ہمیں علم دین حاصل کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیقات کرامت فرما خدایا جو بیمار و علیل ہے انہیں بحق بیمار کربلا شفا کامل و عاجلہ عنایت فرما تجھے واسطہ آل محمد کا یا جتنے مؤمنین ہیں جس گوشے میں رہتے ہیں سب کو دنیا میں زیارت حسین نصیب فرما
اور آخرت میں شفاعت حسین نصیب فرما. جو دشمنان دین و آزاداری خدایا اگر لائق ہدایت ہے تو فوراً ہدایت عطا فرما، ورنہ انہیں نیز تو نابود فرما. خدایا جنت البقیع پر سایہ عنایت فرما. خدایا مرحومین کی مغفرت فرما. پرچم اسلام کو سر بلند فرما. پرچم کفر و نفاق کو سر نگو فرما. ہر مومن جو موجود ہے جو دنیا سے جا چکے خدایا ان کے گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما. خدایا تجھ واسطہ آل محمد کا جب بھی ہم دنیا سے جائے شب اول روز قبر عمو ہمارے زیارت امیر المومنین نصیب فرما. ان کی ولایت کے صدقے میں ہماری قبر کو منور فرما. خدایا جناب عباس کے صدقے میں مرحوم و مغفور کی قبر کو وسیع تر و منور و معطر فرما. خدایا انہیں جوار جناب ابوالفضل العباس میں جگہ عنایت فرما. انہیں خدمت جناب سکینہ کا خدایا جزا اور ان کے لیے انعام بخ دست امیر المومنین عطا فرما. خدایا تجھ واسطہ آل محمد کا پسمندگان کی خدایا توفیقات میں اضافہ فرما. خدایا انہیں